رابطے کے لیے 0314-358-4594. السلام علیکم، میں نیم اویس افریدی، آئی ایم فرام بلیکسٹون آرمز. آج لایا ہوا آپ کے لیے ایک نئی ریویو، HS9 سب کمپیکٹ میڈ بائی بلیکسٹون آرمز. ٹوٹلی جو مٹیریل اس میں یوز ہوا ہے وہ سارا 41-40 ہے اور ٹوٹلی سی این سی مشین میڈ ہے. اس پہ جو نمبرنگ ہوئی ہے وہ ساری سی این سی مشین پہ کی گئی ہے، ٹھیک ہے. مطلب ٹوٹلی کام ہمارا سی این سی مشین سے ہوتا ہے اور مٹیریل بھی سارا امپورٹڈ یوز کرتے ہیں، مطلب 41-40 مٹیریل ہم اس میں یوز کرتے ہیں. شروع میں میں کانٹیکٹ بھی بتا دیا، اگر آپ کانٹیکٹ کرنا چاہتے تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہو. اور اس ویڈیو میں آپ کو اس کی پوری ڈیٹیل بتاؤں گا، اس کے مٹیریل کے بارے میں بات کریں گے، فردر ڈیٹیل میں بات کریں گے اور پرفارمنس کے بارے میں بات کروں گا، ٹھیک ہے، اور پرائز بتاؤں گا. تو یہ ویڈیو آپ لوگ آخر تک دیکھ کے، اور اگر آپ کا لائسنس نہیں بنا تو کائنڈلی آپ اپنا لائسنس بنوا لیں، ٹھیک ہے. تو چلے اس کے بارے میں پوری ڈیٹیل دیتا ہوں آپ کو. اچھا بھی دیتا ہوں اس کی پوری ڈیٹیل. اس کے ساتھ دو میگزینز آتے ہیں، ٹھیک ہے. ایک میگزین جو ہے یہ دیکھ لیں، ایک میگزین میں 11 سے 12 بلٹس آ جاتے ہیں، دوسرے میگزین میں جو ہے یہ 16 بلٹس آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں ایکسٹرا گرپ بھی لگتا ہے. ابھی یہ میگزین لگا کے چیک کرتا ہوں تو اس میں کچھ یو نظر آئے گا آپ کو، اس طرح دیکھے گا آپ کو، ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں، جن کا ہاتھ چھوٹا ہو تو وہ یہ میگزین یوز کرے، اینڈ جن کا ہاتھ بڑا ہو تو پھر ان لوگوں کے لیے جو ہے یہ میگزین ہے، ٹھیک ہے. مطلب کافی اس کے ساتھ ہینڈی ہو جاتی ہے، جن کا ہاتھ بڑا ہو یہ ان لوگوں کے لیے بہترین آپشن ہے. ابھی میرا ہاتھ بڑا، یہ دیکھ لیں، مطلب ادھر اور بھی ایک دو انگلیاں آ سکتی ہے. اچھا، اس کا چیمبر چیک کریں گے کہ اس کا چیمبر خالی ہے، تو یہ بالکل اس کا چیمبر خالی ہے، یہ ویڈیو کے لیے سیف ہے، ٹھیک ہو گیا. اس کے بارے میں ابھی فردر بات کریں گے، اس کے سیفٹی کے بارے میں بات کریں گے. اچھا، اس میں جو ہے سیفٹی، ایک تو اس کے ٹریگر میں سیفٹی آتی ہے، یہ دیکھ لیں گلوک کی طرح اس کے ٹریگر میں سیفٹی آتی ہے، جب تک آپ یہ پریس نہیں کریں گے یہ فائر نہیں کرے گا. اور دوسرا اس میں چائلڈ سیفٹی آتی ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں چائلڈ سیفٹی آتی ہے، مطلب جب تک آپ یہ پریس نہیں کریں گے یہ بالکل یہ پسٹل بالکل جام ہوگا، فائر نہیں کرے گا، ٹھیک ہے. تیسری سیفٹی بھی اس میں آتی ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، ریکوکر والی سیفٹی، ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں، یہ پن آپ کو نظر آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے. یہ جب لوڈڈ ہوگا یہ پن باہر نکلا ہوگا. اب یہ میں پریس کرتا ہوں، یہ دیکھ لیں پن اندر چلا گیا، تو ادھر سے بھی آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ لوڈڈ ہے یا ان لوڈڈ ہے. یہ پریس کرنا ضروری ہے، اس کو چائلڈ لاک کہتے ہیں. ادھر لکھا ہوا ہے HS9، ٹھیک ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ادھر HS9 لکھا ہوا ہے، 19x19 سب کمپیکٹ یہ پسٹل ہے، یہ بلیک سٹون آرمز کی بنی ہوئی ہے. ادھر جو ہے یہ اوریجنلی HS پروڈکٹ کوریشیا کی پروڈکٹ ہے، ٹھیک ہے، کوریشین میڈ ہے. تو ادھر جو ہے لوگو ہے اس کا، کوریشیا لکھا ہوا ہے، ادھر HS پروڈکٹ لکھا ہوا ہے. دوسری سائڈ پر اگر میں آ جاؤں تو ادھر HS کوریشیا 19x19 اسپرنگ فیلڈ آرمری یو ایس اے، ٹھیک ہے. جیسا اوریجنل کی طرح ہوتا ہے تو سیم ٹو سیم اس پہ بھی لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. جو نمبرنگ اوریجنل کی ہوتی ہے سیم ٹو سیم اس پہ بھی ہم لکھتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ سیمی آٹومیٹک پسٹل ہے، فل آٹومیٹک نہیں ہے، مطلب یہ جو ہے آپ ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک بار لوڈ کریں گے ٹریگر دبائیں گے بالکل فائر سارے جتنے میگزین میں جتنے بلٹس ہو سارے فائر کر دے گا، نہیں. آپ 10 بلٹس ہو لوڈ کریں گے، ایک فائر کریں گے دوسرا فائر، ایسا مطلب سیمی آٹومیٹک پسٹل ہے، فل آٹومیٹک نہیں ہے. اور کافی یہ ہینڈی پسٹل ہے، کافی پیاری پسٹل ہے، کنسیل کے لیے ایک بہترین آپشن ہے. یہ بلیک سٹون آرمز کی بنی ہوئی ہے، اس کا جو سلائڈ ہے یہ میٹل کے نیچے باڈی پولیمر کی ہے، میگزین اس کے اسٹیل کے. اس کا جو بیرل ہے یہ بھی 41-40 ہارڈ کروم بیرل ہے، ٹھیک ہے. اس کی کوالٹی کافی بہترین ہے، کافی بہترین اس کی کوالٹی ہے، ہر لحاظ سے یہ کافی پیاری پسٹل ہے. یہ جب لوڈ ہو جاتی ہے تو ادھر یہ جو ہے یہ پن ہے یہ بھی اوپر آ جاتا ہے، ادھر سے بھی آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یار یہ لوڈڈ ہے ان لوڈڈ ہے. اس کے اگر سائڈس کی بات کرو تو اس کا سائڈ جو ہے دونوں آپ ریموو کر سکتے ہو، مطلب ریموویبل سائٹ ہے. جن کے پاس 9mm کا لائسنس ہے وہ چاہتے ہیں کہ میں اچھی پسٹل پرچیز کروں تو یہ اس کے لیے ایک بہترین آپشن ہے، HS9 سب کمپیکٹ میڈ بائی بلیک سٹون آرمز. ادھر آپ جو ہے لیزر بھی اٹیچ کر سکتے ہو، اس کے ساتھ اور بھی ٹیکنیکل دکھے گا. ادھر آپ لائسنس کا نمبر بھی لگا سکتے ہو، ٹھیک ہے. ادھر ادھر اور ادھر آپ جو ہے دو تین جگہوں پر آپ
लाइसेंस का नंबर लगा सकते हो। इसमें और कलर्स भी बन जाते हैं, अगर आप चाहते हैं कि यार मैं एक दूसरा कलर लूँ, मुझे दूसरा कलर पसंद है, तो वो भी आप परचेस कर सकते हैं। काफ़ी प्यारी पिस्तल है और मैं ये मतलब मेरी 100% रिकमेंडेशन है, जो भी परचेस करना चाहते तो ये आप बिल्कुल आंखें बंद करके परचेस कर सकते, क्योंकि इसका एक तो वेट नहीं है और एक कंसील कैरी पिस्तल है, छोटा पिस्तल है, ठीक है। आपका जब दिल चाहे ये मैगजीन लगा दें या ये मैगजीन लगा दो, आपका जब दिल चाहे आप ये लगा सकते हो, ठीक है। तो बात करता हूँ इसके पैकेज के बारे में कि इसको इस में हम क्या क्या पैकेज देते हैं। इसमें जो है कुछ बुलेट्स होते हैं, दो मैगजीन होते हैं, क्लीनिंग किट होता है, बॉक्स होता है। और बात करता हूँ इसके प्राइस के बारे में, तो ये आपको हमारी कंपनी से ब्लैकस्टोन आर्म्स की तरफ से मिलेगा 40,000 का, और ये पैकेज भी इसके साथ मिलेगा। अच्छा, इस पर आप हमारी फैक्ट्री विजिट करें, हमारी कंपनी विजिट करें, आपने जितनी फायर करनी है इस पर आप बिल्कुल इधर फायर कर सकते हो, ठीक है। और इंशाल्लाह इस पर हम रेंज में भी फायर करेंगे, एक्यूरेसी चेक करेंगे इसकी। एक्यूरेसी हमने बिल्कुल 100/100 इसका रखा है, ठीक है। जो लोग कहते हैं कि यार एक्यूरेसी चेक कराओ, तो बिल्कुल इसकी एक्यूरेसी हमने 100/100 रखी है। इंशाल्लाह इसको चेक करेंगे, फिर भी आपको दिखाएंगे, ठीक है, रेंज में। उम्मीद है ये वीडियो एंड पिस्टल दोनों अच्छी लगी होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।